کہ آخری شاعر کو دعوت دی جائے. ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا. مولا علی علیہ السلام فرماتے تھے کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی. اسی حوالے سے ایک شعر کے آدم و نوح و ابراہیم کا کردار ہے علم. کبھی حمزہ تو کبھی جعفر طیار ہے علم. آدم و نوح و ابراہیم کا کردار ہے علم. کبھی حمزہ تو کبھی جعفر طیار ہے علم. مرکز وحی خدا احمد مختار ہے علم. کہیں زہرا تو کہیں حیدر کرار ہے علم. تو عرش اعظم سے سوا اپنا حشم رکھتا ہے علم ہی تو نبوت پہ قدم رکھتا ہے. عرش اعظم سے سوا اپنا حشم رکھتا ہے علم ہی تو نبوت پہ قدم رکھتا ہے. اسی شعر کے ساتھ میں دعوت سخن دینا چاہوں گا شاعر سید مظفر صاحب کی خدمت میں. وہ آئے اور اپنا کلام سامعین کے سامنے پیش کریں کہ استقبال کے لیے جوش کے ساتھ ایک صلوات. شیر خدا مولا علی مشکل کشا حق سن ولی. اس میں علی شیر بٹ دیکھا زیو چھن مد رسکن پکا. وصف علی بٹ دیکھا زیو چھن مد رسکن پکا. باب العلم چھوی محیط پائی. باب العلم چھوی محیط پائی. در محیط سرکر حیدر حی. درسین نادے علی چھکا. درسین نادے علی چھکا زیو چھن مد رسکن پکا. وصف علی بٹ دیکھا زیو چھن مد رسکن پکا. سید مصفرس مرشد علی. سید مصفرس مرشد علی. مل سیر غیبن پرد تلی. سید مصفرس مرشد علی. مل سیر غیبن پرد تلی. تمہیں سیر سینس مز گروپہا. تمہیں سیر سینس مز گروپہا. زیو چھن مدد سکون پکا. وصف علی بٹ دیکھا زیو چھن مدد سکون پکا. سید آب تن من بدہا زیو چھن مدد سکون پکا. پرشاہ علی علیہ السلام بلند سوار.